في النيران تحرق الرومان اقضي في النيران تحرق الرومان اقضي في النيران تحرق الرومان حاربي ظلالا تعبد الصلبان اقضي في النيران تحرق الرومان اقضي في النيران صلبانا پھر سب دیکھیں آیا رسول کے زمانے میں شیعہ تھے اوئے ہوئے کتنے آ کے روک لے اربع تم من الصحابہ رسول کے صحابہ میں چار صحابی اور بولا نہیں رسول کے زمانے میں چار صحابی ایسے صحابی تھے جو کھلم کھلا مانے ہوئے ظاہر بظاہر شیعہ تھے وہم وہ تھے کون سلمان سلمان ابو ذر مقداد و عمار ایک سلمان ایک ابو ذر ایک مقداد ایک عمار بھائی یہی چار تھے میں نے یہ علی کے زمانے میں اپنے آپ کو شیعہ کہلواتے تھے اور ان کے شیعہ ہونے کی دلیل کیا تھی ردیر کے اعلان کے بعد یہ کھلم کھلا اپنے کلمے میں اعلان کر کے کہتے تھے محمد الرسول اللہ ہے علی چھینو ان کے دلوں سے علی کی محبت چھینو اگر دم خم ہے کچھی آپ ہیں علی والوں کے سینوں سے علی کی محبت کا انمول موتی چھین سکتے ہو تم کیا چھینو گے تم نے دیا ولکن اللہ حببا الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم اللہ نے ایمان کی محبت تمہیں بخشی ہے اور اس ایمان کی محبت سے تمہارے دلوں کو مزین کر دیا ہے وہ ایمان ہے کون قال رسول اللہ ہے ہوا ولایت علی ابن ابی طالب وہ علی ہوا ایمان وہ ولایت علی ابن ابی طالب ہے اور علی کا اپنا نام ایمان ہے جناب المبدع براد علی ایمان کل لہو کفر کلے کلا کل ایمان کلے کفر کے مقابلہ میں جا رہا ہے تو اب علی کی محبت ہمیں کس نے دی ہے خود اللہ نے چھینو ہمارے دلوں سے چھینو محبت تم کیا چھینو گے گلفام شیخ پورا کے اجتماع میں فکرہ دے رہا ہے مجھے غالی نہ کہنا غلب نہ سمجھنا اگر علی خود بھی ہمارے سینوں سے اپنی محبت چھیننا چاہے ہم اپنی محبت چھیننا چاہے غالب والا کل غالب ہونے کے باوجود ہاں ہاں علی ہم سے اپنی محبت نہیں چھین سکتے جیسے اللہ قادر و قدیر ہونے کے باوجود جیسے علی غالب والا کل غالب ہونے کے باوجود ہمارے سینوں سے اپنی محبت نہیں چھین سکتے یہ اشتہار مجھے دکھائیں دکھائیں جلدی دکھائیں کوئی دکھا دے بلا تشبیہ یہ دیکھیں میں اپنے سر پہ قرآن رکھ کے چونکہ ان میں آئمہ کے نام ہوتے ہیں بلا تشبیہ اپنے سر پہ قرآن رکھ کے قسم کھا کے کہہ رہا ہوں